العلم ذرا آپ بیل بجائیں گے لاہور والے. چلے ٹھیک ہے, سب نے چیک کروا دی, ٹھیک ہے. اچھا طریقہ پتا ہے, دوبارہ ریپیٹ کر دیتا ہوں, سوال آتا ہو تو بیل بجائیے, نہیں آتا تو نہ بجائیے, کیونکہ بیل بجانے کے بعد سوال بھی آپ کمپلیٹ کریں گے, جواب بھی آپ دیں گے, اور غلط جواب پر دو نمبر مائنس ہو جائیں گے. باری ہے سوال کی. پہلا سوال ہی سوال نہیں ہے بلکہ ایک لفظ ہے, جو آگے پیچھے ورڈز ہوئے ہوئے ہیں آپ نے اس کو درست کرنا ہے. آئیے دیکھتے ہیں وہ کیا ورڈ ہے جو آپ نے درست کرنا ہے. جو ٹیم پہنچ جائے بیل بجائیے گا اور صحیح جواب پر دو نمبر ملیں گے. دیکھتے ہیں ذرا, یہاں موجود, ارے بیل فوراً بجا دیے لاہور والوں نے, اب یہ نمبر بھی لفظ بھی ہٹا دیا جائے گا. ریاکاری, ان کا کہنا ہے ریاکاری. کیا یہ مکتبۃ المدینہ کی کتاب ریاکاری لکھا ہوا تھا؟ جواب بالکل درست دے دیا ہے, صرف دو سیکنڈ کے اندر بیل بجائی اور جواب ٹھیک دے دیا. اب ایک اور ورڈ دکھایا جائے گا, الفاظ آگے پیچھے ہوں گے جو فوراً پہچاننا ہوگا. کنفرم ہو تو بیل بجائیے گا, ورنہ نہیں. پھر بیل بجائی ہے اب جناب گجراوالا والوں نے, ورڈ ہٹا دیا جائے. انمول ہیرے, مکتبۃ المدینہ کا رسالہ انمول ہیرے, جناب بالکل درست دے دیا ہے, کوئی ٹیم پیچھے نہیں ہے جناب. اب باری شیر کی ہے. مدینے, آئے ہائے ہائے, صرف مدینے میں بیل بجا دی ہے, ایسے تو کتنے سارے شیر ہیں مدینے کے, اب کیسے سنائیں گے یہ شیر؟ اتنی جلدی بھی بعض اوقات اچھی نہیں ہوتی ہے. اللہ اکبر, اٹس ناٹ ایزی. مدینے جوں ہی پہنچا اشک جاری ہو گئے میرے, دمے رخصت بھی رویا ہچکیاں بھر کر مدینے میں. اس سیگمنٹ کا نام کیا ہے؟ جوش کے ساتھ. تو تھوڑا انتظار کریں, صرف لفظ مدینے سے بہت سارے شعر ہیں. میرے پاس جو شعر ہے, مدینے کی جدائی عاشقوں پر شاخ ہوتی ہے, وہ روتے ہیں تڑپ کر ہچکیاں بھر کر مدینے میں. دو نمبر لاہور والوں کے مائنس کر دیے جائیں گے, مقابلہ پھر برابر ہو گیا ہے 48 ایچ. اب باری ایک اور شیر کی ہے, ایک اور شیر سنایا جائے گا. ہم سے, اللہ, ہم سے چوروں پہ جو فرمائے کرم, خلعتِ زر بنے پشتاروں کے, خلعتِ زر بنے پشتاروں کے, جواب درست دے دیا ہے. گجراوالا والے آگے بڑھتے ہوئے, اب باری سوال کی ہے. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اہل عرب کے, اب بیل بجائی لاہور والوں نے, نہ سوال پورا سنتے ہیں نہ شعر پورا سنتے ہیں جناب. نبی علیہ السلام نے اہل عرب کے مصروں میں سب سے زیادہ سچا مصرا کسے فرمایا؟ اگر یہ سوال ہے تو جواب کیا ہے؟ حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, فرماتے کہ نبی آخر الزمان تاجدار کون و مکان سرور ہر دو جہاں صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اہل عرب کے مصروں میں سب سے سچا مصرا اللہ عز و جل کے سوا ہر چیز فنا ہونے والی ہے. اس سیگمنٹ کا نام کیا ہے؟ ذرا مل کر بولیں. پہلی باری میں جوش تھا ہوش نہیں تھا, اس باری میں دونوں تھے, جواب درست دے دیا ہے. اب جناب باری شیر کی ہے, اب لاہور والے آگے بڑھتے ہوئے. دیکھ, ارے کیا دیکھ, صرف دیکھ سن کر بیل بجا دی ہے. دیکھ کے حضرت غنی پھیل پڑے فقیر بھی, چھائی ہے اب تو چھاونی, حشر ہی نہ جائے کیوں. سیگمنٹ کا نام کیا ہے؟ جوش کے ساتھ کچھ دیکھ لیتے کچھ سن لیتے, صرف دیکھ سنا اور بیل بجا دی. دیکھ ان کے ہوتے نہ زیبا ہے دعویٰ نور کا, مہر لکھ دے یہاں کے ذروں کو مچل کا نور کا. غلطی ہو گئی ہے جناب, گجراوالا والوں کے دو نمبر مائنس کر لیے جائیں گے. کبھی مقابلہ ادھر جاتا ہے کبھی مقابلہ ادھر جاتا ہے. اب باری پھر سوال کی ہے. امام جعفر صادق رحمت اللہ تعالی علیہ نے سفیان, جناب پھر بیل بجائی ہے گجراوالا والوں نے. خود کو اونچا اڑا, امام جعفر نے سفیان ثوری کو کیا نصیحت فرمائی؟ اگر یہ سوال ہے تو جواب کیا ہے؟
آپ نے فرمایا اگر آپ کو کوئی پسندیدہ چیز پہنچے تو اس پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرو، اگر کوئی ناپسندیدہ چیز پہنچے تو اس پر اللہ تبارک اس پر استغفار کرو، اور اگر رزق کے معاملے میں تاخیر محسوس کرو تو اگر رزق کے معاملے میں تاخیر محسوس کرو تو استغفار کرو، اور اگر کوئی ناپسندیدہ چیز پہنچے تو لا حول ولا قوۃ الا بالله۔ جواب بالکل درست دے دیا ہے، پھر مقابلہ برابر ہو گیا ہے ناظرین۔ یہ مقابلہ کہاں جائے گا، کیسے فیصلہ ہوگا، اٹس امیزنگ۔ اب ہمارے پاس صرف دو شیر رہ گئے ہیں، ایک سوال رہ گیا ہے جو یہ ڈیسائیڈ کرے گا وچ ٹیم ول گو ان دا سیمی فائنل ان لاہور۔ لاہور میں ہونے والے سیمی فائنل میں گوجرانوالا یا لاہور، اب باری ہے شیر کی۔ ہوئی جو اللہ، ہوئی جو مجرم کو بازیابی، تو خوف اسیاں سے دھجی ہو گی خمیز دا سر، آپ دیدہ آنکھیں لرپ آپ دیدہ آنکھیں لرستا ہندی غلام ہوگا، لرستا ہندی غلام ہوگا۔ جہاں درست دے دیا ہے، اب پھر گوجرانوالا والے آگے ہیں، ایک سوال ہے ایک شیر ہے، انبیلیویبل۔ حضرت عویبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اللہ، پھر بیل بجائی ہے گوجرانوالا والوں نے، جتنا سوال ہوئے بتا دیں۔ حضرت عویمر کا، حضرت عویمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وصال کب ہوا؟ اگر یہ سوال ہے تو جواب کیا ہے؟ 32 سنہ ہجری میں۔ سیگمنٹ کا نام کیا ہے؟ حضرت عویمر رضی اللہ تعالیٰ۔ اب تو آپ جواب دے چکے ہیں، اب آپ جواب دے چکے ہیں، اور اس سوال کا جواب میں ابھی نہیں بتاؤں گا، آخری شیر پہلے ہم پوچھ لیتے ہیں۔ آخری شیر ہے، چلے بھائی اسی میں بیل بجا دی، پہلے شیر تو پڑھنے دیں۔ چلیں، نہ گھبرائیں اللہ، نہ گھبرائیں آسی کے روزے قیامت، بیل تو انہوں نے بجائی نا، چلے نہ گھبرائیں، شیر سنائیں۔ نہ گھبرائیں آسی کے روزے قیامت، فطردہ کا جلوہ نمودار ہوگا، فطردہ کا جلوہ نمودار ہوگا۔ جواب درست دے دیا ہے۔ اب دونوں ٹیمیں آگے آ جائیں، میرے پاس آ جائیں، کیونکہ نمبر برابر ہو گئے ہیں۔ اس سے پہلے جو سوال تھا اسی کے جواب پر یہ فیصلہ ہوگا کہ کون سی ٹیم مقابلہ جیت، ایک ٹیم جیت چکی ہے یہ طے ہے، کیونکہ اگر انہوں نے غلطی کی ہے تو لاہور والے سیمی فائنل میں پہنچ چکے، اور اگر انہوں نے صحیح جواب دیا ہے تو گوجرانوالا والے سیمی فائنل میں پہنچ گئے۔ ذرا مائک چاہیے گا مجھے، مائک چاہیے، مائک ہے نا یہاں پر، مائک لے لیں، یہ ویسے ہی بھی دل پہ ہاتھ رکھ لیتے ہیں، ادھر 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 ادھر، یہ ویسے ہی بچہ بہت ڈراتا ہے مجھے۔ ہاں بھائی کیا لگ رہا ہے، غلطی ہوئی ہے صحیح جواب دیا ہے، کیا لگ رہا ہے، دل کیا کہہ رہا ہے؟ صحیح ہے، اگر غلط ہو گیا تو کیا ہوگا، ڈرا تو نہیں بھائی؟ نہ کریں ایسا، ایسا نہ کریں، نہ کریں۔ لاہور والوں کو کیا لگ رہا ہے، انہوں نے صحیح، ان کو تو پتا بھی ہوگا نا انہوں نے صحیح جواب دیا گیا، کیونکہ ان کو تو جواب یاد ہوتا ہے۔ سوال ہوا تھا کہ حضرت عویمر کا انتقال کس سنہ ہجری میں ہوا؟ 32 سنہ ہجری، گوجرانوالا والے جیت گئے۔ اللہ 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 اکبر۔ لاہور والے بھائی ہمت میں رہے، ہمت میں رہے بھائی، اللہ انشاءاللہ انشاءاللہ پھر آگے بڑھیں گے، انشاءاللہ پھر موقع آئے گا۔ آخری موقع پر جا کر اب سجدہ شکر بھی ہو رہا ہے یہاں پر، اللہ اکبر۔ جی جی، اب یہاں کیفیت منچ پہ بہت زیادہ عجیب و غریب ہو گئی ہے، اللہ پاک صحیح سب ان کو اٹھائیں، ہمت میں رہے انشاءاللہ، زندگی رہی تو اور موقع ملتے رہیں گے۔ گوجرانوالا کی ٹیم سیمی فائنل پہنچی ہے، اور لاہور کی ایک شاندار ٹیم، لیکن اسی کا نام ذہنی آزمائش ہے، میرے بس میں ہو تو دونوں ٹیموں کو لے کر چلا جاؤں آگے، لیکن ایک ہی ٹیم آگے پہنچ سکتی ہے۔ قرآن پاک کے کچھ تحائف بھی دیے جا رہے ہیں، مزید تحائف بھی دونوں ٹیموں کے لیے، قرآن پاک کے تحائف انشاءاللہ۔ چلے ناظرین، آپ کو اسکور بورڈ دکھاتے کس طرح مقابلہ آخری سوال پر جا کر، چوتھے سلائی میں آخری سوال پر جا کر یہ پلٹ گیا، اور جیتنے والی ٹیم لاہور جو تھی وہ آخر میں گوجرانوالا کی ٹیم جو ہے وہ جیت گئی۔ کئی بار لاہور والے آگے بڑھے، جائے ذرا حوصلہ بھی دے، ان کو حوصلہ دے جائے۔ اللہ اکبر، بڑی غمزدہ یہاں پر کیفیت ہے، اور یقیناً ان بچوں کی جو کیفیت ہوتی ہے اس کی بڑی وجہ مدینہ حاضری کی تڑپ ہوتی ہے۔ اللہ پاک کرے گا آپ سب مدینہ جائیں گے انشاءاللہ انشاءاللہ انشاءاللہ۔ چلیں،
نہ ہو مایوس کہ سکور بورڈ کیسے چلتا رہا. کہتی ہے کہ خود کو پوچھا اڑا جیت 52 نمبر ہے لاہور کے 56 نمبر گجراوالا سیمی فائنل میں پہنچ گئے ہیں گجراوالا والے جو لاہور میں ہوگا. ناظرین آپ بتاتے ہیں کہ ناظرین کی کیا رائے تھی ہماری لاہور کی ٹیم کے لیے تحائف مدری چیک بھی ان کو دیا جا رہا ہے. اشاروں یاد رکھ لو جناب. 64% ناظرین کا کہنا تھا لاہور, 35% گجراوالا, مگر جناب اسی کا نام ذہنی آزمائش ہے. لاہور پیچھے رہ گئے اور گجراوالا والے آگے بڑھ گئے. محمد نوید گجراوالا والوں کو ہم یہ تحفہ پیش کریں گے. فیضان ابو ہریرہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. آئیے ناظرین ذہنی آزمائش کوئز اپلیکیشن کا جو سوال تھا اپلیکیشن کے ذریعے جنہوں نے جواب دیے, آئیے قرآن اندازی کمپیوٹر سے کرواتے ہیں کہ کس نے صحیح جوابات دیے اور ان میں سے کن کو انعام دیا جا رہا ہے. اللہ اکبر. علم کے شوق میں گھر سے میں ہوں. پانچ یہ نمبر آئی ڈی سیو کر لیجئے. ان پانچوں میں سے اگر آپ کا نام بھی ہے تو آپ اس قرآن دازی میں شامل ہو سکتے ہیں. ناظرین اب آپ سے سوال کیا جا رہا ہے جس کا جواب آپ نے اگلے سلسلے سے پہلے دینا ہے. وہ سوال کر لیتے ہیں. اسکرین پر آپ وہ سوال دیکھیں گے. صدر الافاضل کن کو کہا جاتا ہے؟ ایس ایم ایس کے ذریعے جواب دیں اگلے سلسلے سے پہلے. پچھلا سلسلہ جو ہوا سوال کیا گیا تھا اس کا جواب جی. اور اس کی قرآن دازی. سوال یہ تھا کہ وہ جنتی اونٹنی کس نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی تھی جو اپنی باری پر تالاب کا سارا پانی پی جاتی تھی. اور ہمارے پاس کئی جوابات ہیں, انشاءاللہ چند کے نام پیش کر دیتا ہوں. بنت سید حافظ گلفام علی کراچی, بنت امتیاز واکین محمد منیر اتاری اٹک فہد صغیر لاہور, بنت حاجی غلام حیدر, بنت نواز ام حسان نزا ام حسین اتاریہ, خط بلال بنت قریشی, بنت سلیم عامر علی, محمد قمر الیاس اتاری, بنت رضا ام غفران, حمزہ رضا اتاری, بنت غلام حیدر, محمد احمد بٹ, بنت مدثر. ان کے درمیان انشاءاللہ عزوجل قرآن دازی ہوگی اور اب دیکھتے ہیں کہ کن کا نام نکلتا ہے. اور نام نکلا ہے راول پنڈی سے بنت مدثر. آپ محرم کے ذریعے ہم سے رابطہ کریں, انشاءاللہ آپ کا تحفہ آپ تک پہنچایا جائے گا. اب باری ہے یہاں موجود اسلامی بھائیوں کی, تو اپنے اپنے ٹوکن کو نکال لیجئے. انشاءاللہ تین قرآن دازی کی جائیں گی, تین قرآن دازی کی جائیں گی. جی یہاں موجود حاضرین موجود رہیں اور دیکھیں کہ قرآن دازی کے ذریعے کس خوش نصیب کا نام قرآن دازی کے زیر تبرکات کے لیے سلیکٹ ہوتا ہے. بالکل نظم و ضبط کے ساتھ رہیں, انشاءاللہ دیکھیں ہو سکتا ہے کہ یہ خوش نصیب آپ ہوں جنہیں یہ تبرکات مل جائے. اپنے اپنے ٹوکن کو نکال لیجئے. 7511 7511 جن کے پاس ہے وہ آگے آ جائیں. 3256 3256 جن کے پاس ہے وہ آگے آ جائیں. اور آخری نمبر